बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या मशरक़ वस्ता एक बड़ी जंग से बाल बाल बच गया? सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाकई ईरान पर बड़े पैमाने के हमले आखिरी लम्हों में मनसूख कर दिए। दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के दूसरे मरहले के बाद मुज़फ़्फ़राबाद एक मरतबा फिर सियासी कशीदगी का मरकज़ बन गया। आज के व्लॉग में हम इन बड़ी खबरों का हक़ाइक़, पस मंज़र और मुमकिना असरात के साथ जायज़ा लेंगे। आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आखिरी हिस्सा मुस्तक़बिल की सियासत और ख़ित्ते के अमन के बारे में अहम सवाल उठाता है। फिर सबसे पहले बात करते हैं ईरान और अमरीका जंग के हवाले से। गुज़श्ता चंद दिनों में एक बड़े अमरीकी हमले की ख़बरों पर पूरी दुनिया नज़रें जमाए हुए थी, लेकिन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया कि ईरान के ख़िलाफ़ मनसूबा बंद, बड़े पैमाने के हमले रोक दिए गए और आज से नए मुज़ाकरात शुरू होंगे। व्यूअर्स, आपको पता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने ईरान के ऊपर एक बहुत बड़े स्केल के हमले की बात की थी और ये कहा था कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद इतना बड़ा हमला शायद इससे पहले नहीं हुआ होगा। इस हवाले से खित्ते के अंदर बहुत सख्त बेचैनी पाई जाती थी। ट्रंप के मुताबिक सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, पाकिस्तान और दीगर इलाकाई शराकतदारों ने सिफारती हल पर जोर दिया, जबकि उन्होंने ये भी कहा कि अमरीकी फ़ौज मुकम्मल तौर पर तैयार है और अगर मुज़ाकरात नाकाम हुए तो कार्रवाई दोबारा ज़ेरे गौर आ सकती है। ये मुज़ाकरात इतने अहम क्यों हैं? इन मुज़ाकरात के अहम निकात में आबनाए हुर्मुज़ की मुकम्मल बहाली, ईरान के जौहरी प्रोग्राम का मुस्तक़बिल, जंग बंदी की शराइत, इलाकाई सलामती बहुत अहम है। अमरीकी हुकाम का मौक़िफ़ है कि मुज़ाकरात की बुनियाद जंग बंदी और कशीदगी में कमी होगी। ये ऐलान सिर्फ एक सिफारती खबर नहीं बल्कि आलमी मईशत के लिए इंतहाई अहम है। दुनिया के तेल का तकरीबन 5वां हिस्सा आबनाए हुर्मुज़ से गुजरता है। इसलिए अगर मुज़ाकरात कामयाब हुए तो आलमी मंडियों में इस्तेहकाम आ सकता है, जबकि नाकामी की सूरत में तेल की कीमतों, आलमी तिजारत और ख़ित्ते की सलामती पर दोबारा दबाव बढ़ सकता है। पाकिस्तान के लिए ये पेशरफ्त इसलिए भी अहम है क्योंकि पाकिस्तान मुसलसल सिफारती अमल की हमायत करता रहा है, बल्कि सारे सिफारती प्रोसेस को लीड करता रहा और ख़ित्ते में कशीदगी कम होने से मुआशी दबाव में कमी आ सकती है। व्यूअर्स, अब चलते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर की तरफ। दूसरे मरहले की पोलिंग के बाद मुतअद्दिद हलकों के गैर सरकारी नताइज सामने आना शुरू हो गए। तहम कई इलाकों में खुसूसन मुज़फ़्फ़राबाद में सियासी कशीदगी बरकरार है। इस वक्त के नताइज के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाज़े बरतरी हासिल कर चुकी है और पीपल्स पार्टी दूसरे नंबर पे। छोटी जमातें इस वक्त तक कोई सीट हासिल करने में कामयाब नज़र नहीं आती। पीपल्स पार्टी और नून लीग ने एक दूसरे पर धांधली, पोलिंग अमल में मुदाखलत और इंतखाबी बेज़ाब्तगियों के इल्ज़ामात लगाए, जबकि मुख्तलिफ मकामात पर एहतजाज भी देखने में आए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने हालात को काबू में रखने की कोशिश भी की और इस हवाले से इंतखाबात मजमूई तौर पर पुरअमन करार दिए गए। व्यूअर्स, ये सिर्फ एक मुकामी इंतखाब नहीं है। ख़ास तौर पे आज़ाद कश्मीर के अंदर मौजूदा हालात में जब एक तरफ बहुत बड़ी एहतजाज हो रहे थे और दूसरी तरफ इंतखाबी अमल चल रहा था, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गया था और इन इंतखाबात का असर आज़ाद कश्मीर की आइंदा हुकूमत, कश्मीर कॉज पर सियासी बयानिए, विफाक और आज़ाद कश्मीर के ताल्लुकात, ओवरऑल आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान की मजमूई सियासी सूरत हाल पर पड़ सकता है। हर इंतखाब के बाद अनफॉर्चुनेटली इख्तलाफात सामने आते हैं। पाकिस्तान में इंतखाबात जब भी होते हैं, हर हारने वाली पार्टी जीतने वाली पार्टी पर इल्ज़ाम लगाती है और इसी वजह से इंतखाबात की क्रेडिबिलिटी पर हर बार एक क्वेश्चन मार्क होता है। व्यूअर्स, इस बात को हम सबको यकीनी बनाना चाहिए कि कभी भी हारने की सूरत में महज इसलिए कि अपने वोटर्स को जस्टिफाई करने के लिए इंतखाबी अमल को मशकूक करार नहीं देना चाहिए। अगर किसी के पास हक़ाइक़ हैं तो वो प्रॉपर फोरम्स पे लेके जाए और प्रॉपर फोरम्स का भी ये फ़र्ज़ बनता है कि वो इन हक़ाइक़ का इंसाफ की बुनियाद पे जायज़ा लेके सही
فیصلے کریں تاکہ عوام کا اس عمل پہ اعتماد بحال ہو۔ ویسے اب بات کرتے ہیں بھارت کی ایک انتہائی اہم خبر کی۔ بی بی سی کی تحقیقات میں یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ دلی میں طلباء کے خلاف ہونے والی کارروائیوں کے دوران بعض زخمیوں کے جسم پر ایسے نشانات دیکھے گئے جو پیلٹ گن کے استعمال سے مشابہت رکھتے ہیں۔ رپورٹس میں زخمی طالب علم ساحل لوچھپ کے چہرے اور بازوؤں پر موجود زخموں کا بھی حوالہ دیا گیا، جبکہ اس معاملے پر مختلف شواہد اور بیانات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ دوسری جانب بھارتی حکام نے ان الزامات پر مختلف موقف اختیار کیا، جبکہ اس معاملے پر بحث جاری ہے۔ یہ معاملہ کیوں اہم ہے؟ پیلٹ گن کا استعمال پہلے بھی شدید تنقید کا موضوع بن چکا ہے، اور اس کا استعمال اگر آپ کو یاد ہو تو کشمیر کے اندر گزشتہ سالوں میں نوجوانوں پہ خاص طور پہ اور اوورآل کشمیری عوام پہ عام طور پہ کیا گیا، جس سے ان کی بینائی جانے تک کے الزامات لگائے گئے۔ اگر کسی بھی شہری یا طالب علم کے خلاف طاقت کے استعمال کے متعلق ایسے الزامات سامنے آئیں تو شفاف اور غیر جانبدارانہ تحقیقات ضروری سمجھی جاتی۔ کسی بھی جمہوری معاشرے میں احتجاج، قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ذمہ داری اور شہری آزادیوں کے درمیان توازن برقرار رکھنا انتہائی اہم ہوتا ہے۔ حقائق کا تعین اور شفاف تحقیقات ہی سارے معاملات کو بظاہر شفاف اور ممکن بناتی ہیں۔ ویسے اگر ان تمام خبروں کو ہم اکٹھا دیکھیں تو ایک دلچسپ تصویر سامنے آتی ہے۔ ایک طرف امریکہ اور ایران مذاکرات کی طرف بڑھتے دکھائی دیتے ہیں۔ جیسے میں نے کہا کہ امریکہ اس وقت یہ دھمکی دے رہا تھا کہ وہ تاریخ کا ایک سب سے بڑا حملہ ایران پہ کرے گا۔ اس حوالے سے خلیجی ممالک کے اندر بہت زیادہ بے چینی پائی جاتی تھی، کیونکہ جس طرح سے تاریخ میں ہوا اس پوری جنگ کے دوران ایران کی طرف سے بھی ایک بڑا جواب آ سکتا تھا، جس سے خطے کے اندر تباہی اور معاشی استحکام کے بہت خطرات موجود تھے۔ اس وجہ سے تمام خلیجی ممالک اور پاکستان نے امریکہ پر زور دیا کہ جنگ کی طرف نہ جایا جائے بلکہ مذاکرات کا راستہ اختیار کیا جائے۔ دوسری طرف آزاد کشمیر میں انتخابی سیاست نئی بحث کو جنم دے رہی ہے۔ میرے ایک دوست، بڑے پیارے دوست وسیم ساجد، جو ایک سیاسی کارکن بھی ہیں، انہوں نے اپنے کچھ خیالات میرے ساتھ شیئر کیے۔ میں چاہتا ہوں کہ مختصراً آپ کے سامنے رکھوں۔ انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کے انتخابات میں ساری پارٹیوں نے بھرپور محنت کی، لیکن بظاہر یہ لگتا ہے کہ نون لیگ نے ان انتخابات میں بہت زیادہ ایفرٹ کی اور برادریوں کی سیاست کے اندر انہوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ اور نون لیگ کے انتخابات کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ آزاد کشمیر کے انتخابات کو نون لیگ کی قیادت نے ڈو اور ڈائی بھی کہا ہے۔ اس لیے نون لیگ نے واقعی ان انتخابات میں مختلف انداز میں اپنے آپ کو پیش کیا۔ اس حوالے سے بہت سارے الزامات بھی، جیسے میں نے کہا، سامنے آئے، لیکن حقائق کو سامنے لانا تمام ریلیونٹ اتھارٹیز کا فرض بنتا ہے تاکہ انتخابی عمل پر تمام عوام اور سیاسی پارٹیوں کا اعتماد ہو، اور سیاسی پارٹیوں پہ بھی یہ اخلاقی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ محض اپنی ہار کو جسٹیفائی کرنے کے لیے دھاندلیوں کا الزام نہ لگائیں۔ اور تیسری جانب اگر آپ دیکھیں تو بھارت میں انسانی حقوق اور احتجاج کے طریقہ کار پر سوال اٹھ رہے ہیں۔ مودی حکومت گجرات سے لے کے آج تک اور کشمیر سے لے کے دلی تک مسلسل الزامات کی زد میں رہی، اور اس حوالے سے ہندوتوا کا پرچار کرتی ہوئی اقلیتوں پہ سخت ترین اقدامات کرتی آئی۔ بھارت کا ایک سیکولرزم اور سیکولر اسٹیٹ کا تشخص اس وقت بہت حد تک مکمل طور پہ ناکام ہو چکا ہے، اور بھارت کا جو چہرہ ہے مودی حکومت کی وجہ سے پوری دنیا کے سامنے ایک ہندوتوا کے طور پہ سامنے آ رہا ہے۔ اس پورے خطے میں اصل جنگ دیکھا جائے تو صرف ہتھیاروں کی نہیں بلکہ عالمی سیاست، سفارتکاری اور عوامی اعتماد اور ادارہ جاتی شفافیت کی بھی ہے۔ ویوز، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکہ اور ایران کے درمیان یہ مذاکرات مستقل امن کی طرف جائیں گے اور ایک دیر پا امن اس خطے میں قائم ہوگا، یا خدا نخواستہ ایک عارضی وقفہ ہے؟ اور آزاد کشمیر کے انتخابی نتائج کیا وہاں کی سیاست میں استحکام لائیں گے یا کشیدگی مزید بڑھے گی؟ اور ہندوستان کے اندر جو کاکروچ پارٹی کے اور نوجوانوں کے احتجاج تھے، اس کے بعد ایک خبر یہ بھی پائی جاتی ہے کہ
مودی گورنمنٹ نے نوجوانوں کو چن چن کر گرفتار کرنا شروع کیا ہے، تو کیا مودی گورنمنٹ اپنے اس رویے کو ترک کرے گی؟ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ سے ریکویسٹ یہ ہے اس ویلاگ کو ختم کرنے سے پہلے اس چینل فوکس پہ تصدق گیلانی کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا، تاکہ آپ کے پاس ہمارے تجزیے، تبصرے اور کریڈیبل حقائق ٹائملی پہنچتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔